کانپتے تھے بڑے بڑے بادشاہ سیدنا عمر کے نام سے، اور اللہ نے ایسا رو دو دبدبا عطا فرمایا آپ کو کہ آپ جس گلی سے گزر رہے ہوتے اگر سامنے سے شیطان آ رہا ہوتا آپ کو دیکھ کر رستہ ہی بدل لیتا. آج بھی ایسا، پہلے بھی ایسا ہی ہوتا ہے. دعائیں مصطفیٰ مصطفیٰ.